औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम प्यारे बच्चों, हमारा जो मौजू चल रहा है वह है हुरूफ़ तहजी और इसकी जो बदलती हुई शक्लें हैं और जो हम यहाँ पे फिर आज ये जो मिला कर लिखते हैं। एक तो हम यहाँ पे खोल कर लिखते हैं और एक तो हम मिलाकर या जोड़ कर भी कह सकते हैं, जोड़ कर लिखते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा वो ये है, ये जो है यहाँ पे इस तरह से आप देख सकते हैं हुरूफ़ तहजी जो है, कल हमने जीम उठाया था, आज हमारा जो है वो आज हम सीन उठाने वाले हैं। सीन, ठीक। इस सीन की जो बदलती हुई शक्लें हैं वो हमें पता होनी चाहिए। सीन की जो बदलती हुई शक्लें हैं वो है इस तरह से आप देख सकते हैं। ये सीन की बदलती हुई शक्लें हैं, आप देख सकते हैं। इस तरह से है, तो ये सीन की जो है बदलती हुई शक्लें हैं। अब यहाँ पे हम मिलाकर इसको लिखते हैं। मिसाल के तौर पे यहाँ पे खोल कर लिखते हैं सीन अलिफ सा, सीन तो अलिफ लिखस पत करोस कम ब्याखना त्रो सत मीम त्रो सत, ठीक। ये तीन हुरूफ़ तहजी है, सीन है, अलिफ है, मीम है। इन तीन हुरूफों को अब यहाँ पे जो है हम मिला कर लिखेंगे। अब देखते हैं कि हमें कौन सी शक्ल यहाँ पे ज़रूरत पड़ती है। हम लिखेंगे इसको सीन अलिफ। अब आपको समझ में आ गया ये जो ये वाली शक्ल है यहाँ पे, इसकी हमें यहाँ पे ज़रूरत पड़ी तो हमने सीन अलिफ सा, ये सीन अलिफ हमने मिलाकर लिखा है। अब हम मीम को इधर लिखते हैं, बनेगा ये साम, सीन अलिफ साम मीम साम, ठीक। इसी तरह से शीन जो है यहाँ पे शीन आप देख सकते हैं। शीन की भी जो बदलती हुई शक्ल है वो इसी तरह से है, ठीक है ना। शीन शीन तो अब जो है हम यहाँ पे लिख सकते हैं अलग अलग, शीन अलिफ शाह और यहाँ पे मीम फिर लिख सकते हैं। तो यहाँ पे मिलाकर हम जब लिखेंगे तो हम इस तरह से लिखेंगे शाह। तो आपको समझ में आ गया, ये वाली शक्ल हमने यहाँ पे यूज़ की है, इस्तेमाल की है। तो ये बन गया शाम। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं स्वाद। स्वाद जो है ये हुरूफ़ तहजी में है, तो अब इसकी जो बदलती हुई शक्ल है वो आप देख सकते हैं। स्वाद की जो बदलती हुई शक्लें है, ये स्वाद की बदलती हुई शक्लें हैं, आप देख सकते हैं स्वाद की बदलती हुई शक्लें, ठीक। तो अब यहाँ पे हम लिखेंगे यहाँ पे लिखेंगे हम स्वाद, उसके बाद यहाँ पे लिखेंगे फे और यहाँ पे लिखेंगे ते। अब इनको हम मिलाएंगे आपस में, इन तीन हुरूफों को, ये जो हुरूफ़ तहजी तीन है इनको हम आपस में मिलाएंगे। सौत और फे, सौत को भी मिलाएंगे, फे को भी और ते को भी। यहाँ पे हमने सिर्फ सीन और अलिफ को मिलाया, यहाँ पे तीनों को इकट्ठा करेंगे, ठीक। अभी आपको मैं एक बात बताना चाहूँगा वो ये कि ये जो अलिफ है, अलिफ की ये एक मतलब खासियत है कि ये मतलब दूसरे हुरूफ के साथ मिल जाता है, जिस तरह ये सीन के साथ मिल गया। लेकिन अगर हमें ये अलिफ सीन के साथ मिल गया, अगर हमें मिसाल के तौर पर यहाँ पे सीन को अलिफ के साथ मिलाना हो तो ये नहीं मिलेगा, क्योंकि अलिफ सीन इस जो है ये नहीं मिल सकता।
یہ اس کی خاصیت ہے، یہ خود تو مل جاتا ہے لیکن اپنے مطلب اپنے آپ کے ساتھ کسی حروف کو ملنے نہیں دیتا، الف، ٹھیک، اس لیے میم الگ آ گیا یہاں پہ، ٹھیک، کوئی بھی حروف ہو، میم ہو، رے ہو، کیف ہو، الف، یہ الف کسی کو اپنے ساتھ ملنے نہیں دیتا، ٹھیک۔ اس کے بعد صوت جو ہے یہاں پہ میں نے لکھا یہ الگ الگ کر کے، اب یہاں پہ ملا کے لکھوں گا میں، صاد، فے اور تے، صاد، فے اور تے، تو یہ تینوں جو ہے ملا کر ہم نے لکھے ہیں۔ اب یہاں پہ صاد کی آپ نے بدلتی ہوئی شکل اور فے کی بدلتی ہوئی شکل آپ نے نہیں دیکھی ہے تو دیکھ سکتے ہیں، فے، یہ فے کی بدلتی ہوئی شکلیں ہیں، ٹھیک، تو یہ اس طرح سے ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد ضاد جو ہے وہ بھی اسی طرح سے تو ٹھیک، ضاد بھی اسی طرح سے ہے۔ اب جو تو ہے، تو کی جو بدلتی شکل ایسے ہے، ضا کی بھی بدلتی شکلیں جو ہے وہ بھی ایسی ہے، مثلا یہاں پہ لکھیں گے تو الف تو میم لکھیں گے ہم، یہ ملا کر لکھیں تو تا میم تو، ٹھیک، ہاں، یا طائر بھی لکھ سکتے ہیں لیکن وہ حروف سے زیادہ ہوگا اس لیے ٹھیک نہیں رہے گا، فی الحال ہم یہاں پہ تین حروف ہی ملا کر سیکھیں گے۔ یہ بھی زو جو ہے، زو، یہاں پہ آپ زود دیکھ سکتے ہیں، زوائ ایت رے، جس کو ہم ظہر کہتے ہیں، ظہر، ہے رے، یہاں پہ میں نے ملا کر لکھا ہے ہے رے، ظہر، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح سے آپ کو سمجھ میں آ گیا کہ یہ جو سین ہے، سین کی جو بدلتی ہوئی شکلیں ہیں وہ کس طرح سے ہے، شین کی بدلتی شکلیں جو ہے وہ کس طرح سے ہے، اسی طرح سے زود کی صوت جو ہے اس کی بدلتی ہوئی شکلیں کس طرح سے ہے، تو زود کس طرح سے ہے، تو کس طرح سے، زوئی کس طرح سے، پھر ہم یا آپ نے یہاں کھول کر بھی دیکھا ہے اور یہاں پہ جوڑ کر بھی دیکھا ہے کہ کس طرح سے ہم حروف تہجی کو آپس میں ملا کر لفظ بناتے ہیں۔ جب ہم حروف تہجی جو ہوتے ہیں، جب ہم ان کو آپس میں ملاتے ہیں تو لفظ بنتا ہے، لفظ، ٹھیک، کیا بنتا ہے، لفظ، چاہے وہ بامعنی ہو یا بے معنی ہو، لیکن لفظ ایک بن جاتا ہے، لفظ بن جاتا ہے، یہ سام ہے، شام ہے، صفت ہے، طعام ہے، مگر یہ سب جو ہے یہ ہم نے حروف تہجی سے اٹھائے ہیں، تب جا کے ہمارا لفظ بن گیا۔ تو حروف تہجی جو ہے سب سے پہلے ہمارے ذہن میں یہ جو حروف تہجی ہے یہ ہمارے ذہن میں پیوست ہونی چاہیے۔ یم زن حروف تہجی سے الف پہ یہ تامت ام گژھن اسہِ سٲری پتہ آسٕنۍ، ام گژھن اسہِ یاد آسٕنۍ، اور پتہٕ یُس یِہنٛز بدلتی ہوئی شکل یُس زن چھِ، یعنی یُس زن سین ییٚلہِ اسہِ رلٲیِتھ آسہِ لیکھُن تمہِ ساتہٕ کِژھ شکل چھِ اسہِ سیٖنس بناوٕنۍ ییٚمہِ ساتہٕ اسہِ آسہِ کانٛہہ لفظ آسہِ لیکھُن، یا یِتھے پٲٹھۍ الف ب پ یِم سٲری لفظ یِم چھِ یِمن سارنٕے لفظن ہُنٛد گژھِ اسہِ پتہ آسٕنۍ کہ ییٚمہِ ساتہٕ اسہِ کانٛہہ لفظ یہِ حروفن ہٕنٛز گژھِ پتہ آسٕنۍ، ییٚمہِ ساتہٕ اسہِ کانٛہہ لفظ بناوُن چھُ، سُہ لفظ بناونہٕ خٲطرٕ کُس ہِش شکل چھِ ییٚمہِ ساتہٕ اسہِ پیٚوان ضروٗرت یہ لفظ بنانے خاطر۔ تو یہ اس لیے یہ جو ایکسرسائز چل رہی ہے یہ ہم لوگوں کے لیے بہت ہی اہم ہے، تاکہ ہمیں سمجھ میں آ جائے کہ ہم کس طرح سے اپنی جو اردو ہے وہ جو ہم کس طرح سے مطلب اس کو لفظ کس طرح سے بنا سکتے ہیں۔ تو آج یہاں پہ ہی میں انشاء اللہ آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔